السلام علیکم آداب ناظرین، آئیے ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ اویسی صاحب کی پارٹی جس کو اے آئی ایم ایم کہا جاتا ہے، آئیے آپ کو بتاتے ہیں پورے وستار کے ساتھ کہ اے آئی ایم ایم پارٹی نے جو اتر پردیش میں بھی ضلع پنچایت کے چناؤ ہوئے ہیں اس میں کتنی سیٹیں حاصل کی ہیں اور کہاں سے حاصل کی ہیں، آئیے دیکھیے ایک پوری خبر۔ وارڈ نمبر 30 سلطان پور سے محمد نثار، وارڈ نمبر 32 جعفر خان، وارڈ نمبر 34 اجمل خان اجو۔ اور دوستو اسی طرح سے پریاگ راج الہ آباد سے وارڈ نمبر 33 ریکھا کماری، وارڈ نمبر 36 قمر الحسن، وارڈ نمبر 2 حسینہ بانو، گاجی پور سے وارڈ نمبر 1 سے بابر خان، وارڈ نمبر 4 سے افضال عالم، جونپور سے وارڈ نمبر 10 سے کمال الدین، وارڈ 12 سے سروز دیوی، بجنور سے نیلم عرف خوشبو وارڈ نمبر 4، وارڈ 28 سے محمد سلیم، مرزا پور وارڈ 1 رنجیت کول، کشی نگر وارڈ نمبر 10 منا انصاری، اعظم گڑھ وارڈ نمبر 9 رینا بھارتی، سنت کبیر نگر وارڈ 30 جاوید عالم، بلیا وارڈ 46 ممتاز انصاری، بریلی وارڈ 59 کوثر خان وارسی، مراد آباد وارڈ 10 رئیس الدین ملک، ہردوئی وارڈ نمبر 10 عجمت النشا۔ ان لوگوں کو پردیش ادھیکش شوکت علی نے اپنے فیس بک پیج سے ان کے نام جاری کیے ہیں کہ اویسی صاحب کی پارٹی ایم آئی ایم نے اتر پردیش کے ضلع پنچایت میں تقریباً 23 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی ہے۔ اسی طرح سے ایم آئی ایم اتر پردیش فیس بک پیج سے کہا گیا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ایم آئی ایم سمپردائک پارٹی ہے، انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ایم آئی ایم کے ٹکٹ پر یو پی پنچایت چناؤ میں 6 ہند امیدوار جیتے۔ اے آئی ایم آئی ایم یو پی پنچایت چناؤ میں کل 22 سیٹیں جیتی، ایسا بتایا ہے پردیش ادھیکش شوکت علی نے۔ اسی طرح سے ایک اور پوسٹ وائرل ہو رہی ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ اے آئی ایم آئی ایم یو پی کے 2015 پنچایت چناؤ میں صرف ایک سیٹ جیتی تھی، لیکن الحمدللہ اس بار 22 سیٹ جیتی ہے، انشاءاللہ یہ آنے والے ودھان سبھا چناؤ میں بہت اچھا ثابت ہوگا۔ یہ جو تصویر ہے یہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی جو پارٹی کے راشٹریہ ادھیکش ہیں ان کے فوٹو کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے۔ تو بنے رہیے ہر خبر کے لیے ہمارے ساتھ، آج کے لیے اتنا ہی کافی، شکریہ، جے ہند، جے بھارت۔